السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج إن شاء الله ہم فعل مضارع مجهول منفی بنانا سیکھیں گے. فعل مضارع مجهول منفی. اس سے پہلے ہم نے کتنی قسمیں پڑھی تھی افعال کی. افعال کس کس طرح چینج ہوتے ہیں میں تھوڑا سا لکھ دیتا ہوں, اس کو ہم ریوائز کر لیتے ہیں. سب سے پہلے پڑھا تھا ہم نے فعل ماضی, ٹھیک ہے, معروف مثبت. دیکھیے یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے. آپ سے میں پوچھوں گا فعل ماضی معروف مثبت کی کوئی مثال دیجیے, تو آپ فعل ماضی لائیں گے. مثال کے طور پر آپ لے لیجیے فعلا, ٹھیک ہے. معروف, ٹھیک ہے, یہ معروف ہے, یہ فعلا نہیں ہے. معروف کی کیا علامت ہے کہ یہ اوریجنل ورڈ ہے, یہ فعلا فا پر پیش نہیں آیا تو یہ معروف ہوا. مثبت ہے یعنی پوزیٹیو ہے, مثبت بولتے ہیں پوزیٹیو, ٹھیک ہے. میں شارٹ کٹ میں لکھ دیتا ہوں, یعنی اگر یہ نگیٹیو ہوتا تو ما آ جاتا, تو یہ فعل ماضی معروف مثبت ہوا. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا فعل ماضی معروف منفی, ٹھیک ہے. اب یہ نگیٹیو ہو جائے گا, ٹھیک ہے, نگیٹیو. اس کو کیا ہو جائے گا, اس کی مثال جیسے ما فعل, اس نے نہیں کیا, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے مثال پڑھی تھی فعل مضارع معروف مثبت, ٹھیک ہے. اس کی مثال تھی یفعل, یہاں پر بھی یہ مثبت ہے, یعنی لا نہیں ہے, منفی نہیں ہے, معروف ہے, مجھول نہیں ہے. مجھول ہوتا تو فرسٹ ورڈ کو کیا آتا, پیش آتا. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا فعل مضارع معروف منفی, اس کی مثال کیا تھی فعل مضارع معروف منفی کی, اس کے شروع میں خالی لا لگ گیا تھا, لا یفعلو, ٹھیک ہے. اس کے بعد پڑھا ہم نے فعل ماضی مجہول مثبت, جیسے فعلا, ضریبا, مارا گیا اسے ایک مرد, کیا گیا وہ ایک مرد. یہ دیکھیے مجہول آ گیا ہے اور مثبت پوزیٹیو آ گیا ہے, یہ نگیٹیو نہیں ہے. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا فعل ماضی مجہول منفی, جیسے ما ضریبا. اس کے بعد ہم نے جو ہمارا پچھلا لیسن تھا عربی گرامر کا, وہ تھا فعل مضارع معروف مثبت, سوری مجہول, فعل مضارع مجہول مثبت, جیسے یضرب, اس ایک مرد کو مارا جاتا ہے. آج کا ہمارا سبق ہوگا فعل مضارع مجہول منفی. تو وہ کیسے بنے گا, وہ سمپل ہے. اس میں کیا کریں گے, خالی یضربو کے شروع میں ہم لا لگا دیں گے, لا یضربو. فعل مضارع کو نفی کرنے کے لیے, اس کے نگیٹو جملہ بنانے کے لیے لا ہی آتا ہے, اور ما جو ہے وہ فعل ماضی کو نگیٹو بنانے کے لیے آتا ہے. یہ آپ یہ دیکھ لیجئے, یہ ہماری ٹوٹل گویا گردان ہوئی, فعل ماضی معروف مثبت, فعل ماضی معروف منفی وغیرہ وغیرہ, ٹھیک ہے. تین اور تین چھ اور دو آٹھ, گویا آٹھ طریقے کی گردانیں ہیں, یہ آپ کو یاد رہنی چاہیے. اس میں سے میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں, انشاءاللہ ہماری اگلی ویڈیو آئے گی, میں آپ سے کہوں گا کہ فعل مضارع معروف منفی کی گردان کیجئے, فعل ماضی مجھول منفی کی گردان کیجئے, تو آپ کسی بھی فعل سے کسی بھی ورب سے آپ کریں گے. تو اسے یہاں پر اگر آپ ابھی اچھے سے سمجھ لیں گے تو اگلے سبق میں آپ کے لیے وہ آسانی ہو جائے گی. تو خالی فعل مضارع مجھول منفی سمپل ہے ایک دم, لا یضربو, اس کو نہیں مارا جاتا ہے, اس کی پوری گردان آ جائے گی, لا یضرب لا یضربانی لا یضربونا لا تضرب لا تضربانی لا یضربنا, سمپل گردان ہے. ترجمہ وہی ہوگا, مارا جاتا ہے یا مارا جائے گا اسے ایک مرد کو, مارا جاتا ہے یا مارا جا یا مارے جائیں گے وہ دو مرد, مارے جاتے ہیں یا مارے جائیں گے وہ سب مرد, ٹھیک ہے. تو اس کا ترجمہ یہ سمپل سا ہوگا. اب میں آپ کو ہوم ورک دے دیتا ہوں, میں آپ کو ہوم ورک کتاب سے دے دوں گا, میں پیج شیئر کر دیتا ہوں کتاب کا. یہ دیکھ لیجئے, ان افعال سے مضارع منفی بناؤ,
मुजारे मजहूल मनफी बनाना है, जैसे यकतुबु यजलिमु यालमु है, तो यकतुबु से हमें फ़ैले मुजारे मजहूल बनाना है युकतबु, और मनफी बनाना है ला युकतबु, तो ये पूरे करदान लिखने हैं ला युकतबु ला युकतबान ला युकतबूना, ऐसे ला युज़लमु ला युज़लमान ला युज़लमूना ला युअलमु ला युअलमानी ला युअलमूना, पूरी करदान लिख के लानी है, ठीक है। और अरबी में तर्जमा करो, ये आपको अरबी में तर्जमा करना है, उन सब मर्दों पर जुल्म नहीं किया जाएगा, फ़ैले मुजारे मजहूल मनफी का जुमला बनेगा, यानी गोया बनेगा ला युज़लमूना, ठीक है। तो इसी तरह आपको बाकी तमाम जुमले बनाने हैं, और इसको अच्छी तरह आप देख लीजिए और जुमले बना लीजिए। हमारी ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए और अरबी ज़ुबान सीखने के लिए, अरबी ग्रामर सीखने के लिए, कायदा सीखने के लिए, कुरान सीखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें हमारे चैनल पर। अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।